بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to my channel Fashion Design. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بی بی ڈریس. امید ہے کہ آپ پہلے کی طرح اس کو بھی لائک کریں گے, پسند کریں گے اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں گے. یہ دیکھئے کتنا زبردست بیبی پنک کلر میں ڈریس ہے اور بیبی کو پہنا ہوا کتنا اچھا لگ رہا ہے. یہ دیکھئے وائٹ اور بلو کلر میں فراک کتنا زبردست ہے. یقیناً آپ اس کو پسند کر رہے ہوں گے. فرینڈز, ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر نئی چیز لے کے آئیں تاکہ آپ کو چوائس کرنے میں آسانی رہے. یہ دیکھئے کتنا زبردست, بالکل سمپل سا بلیک, وائٹ پہ بلیک ڈاٹس ہیں اور نیچے بلیک کلر میں فراک ہے. کتنی زبردست ہے. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ڈیسنٹ چیز لے کے آئیں, ڈیسنٹ کلیکشن لے کے آئیں. یہ اورنج کلر میں ہے, بیبی نے پہنا ہوا ہے, کتنا پیارا لگ رہا ہے. یلو اور بلیک کلر میں, ہم آپ کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر اسی طرح نئی چیز لے کے آتے رہیں گے. پلیز, اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. یہ دیکھیے شارٹ فراک ہے, نیچے بیلٹ والی شلوار ہے. یہ ڈبل فراک, یہ بلو کلر میں کرتی کے ساتھ لہنگا ہے. کتنے پیارے بیبی کے ڈریس ہیں. یقیناً آپ اسی کو دیکھ کر اپنی چوائس کر سکتے ہیں, اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز کو لاسٹ تک دیکھنے کے لیے شکریہ. انشاءاللہ ملتے ہیں نئی کلیکشن کے ساتھ. اوکے, اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھنا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.